بابا میرا کن بائے سارا قیدی باقر سجاد بھرا قیدی میں۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم سننے والے ہیں ندیم سرور جی کی آواز میں نوحہ، جس کا موضوع ہے شام آنا بابا۔ تو پہلے نوحے کو بڑی عقیدت کے ساتھ سنتے ہیں، کیونکہ پھر پتہ چلے گا کہ کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے اور کیا بات ہو رہی ہے۔ اس کے بعد جو ہے اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ تو مما جلدی سے سٹارٹ کرتے ہیں۔ ہے سکینہ ہے معصومہ، ہے سکینہ ہے معصومہ، میں کرب بلا نہیں آ سکتی بابا، بابا تم شام آنا بابا، تم شام آنا بابا، میں کرب بلا نہیں آ سکتی بابا، تم شام آنا بابا، تم شام آنا بابا، اب ملنے اپنی بیٹی سے، اب ملنے اپنی بیٹی سے، زندان آنا بابا، تم شام آنا بابا، زندان یہ مجھ کو راس نہیں، اب جینے کی کوئی آس نہیں، بے چین ہوں تم جو پاس نہیں، بے چین ہوں تم جو پاس نہیں، بے چین ہوں تم جو پاس نہیں، نہیں تم کو حال سنا سکتی بابا، بابا تم شام آنا بابا، تم شام آنا بابا، اب ملنے اپنی بیٹی سے، اب ملنے اپنی بیٹی سے، زندان آنا بابا، تم شام آنا بابا، ہے سکینہ ہے معصومہ، ہے سکینہ ہے معصومہ، میں کم سن سید زادیاں، تیری بابا میں شہزادیاں، تیرے بعد میں بابا رول گئیاں، تیرے بعد میں بابا رول گئیاں، تیرے بعد میں بابا رول گئیاں، میں مٹیاں دے نہیں سو سکتی بابا، بابا تم شام آنا بابا، تم شام آنا بابا، ہے سکینہ ہے معصومہ، ہے سکینہ ہے معصومہ، میں کرب بلا نہیں آ سکتی بابا، بابا تم شام آنا بابا، تم شام آنا بابا، بابا عباس نہیں اکبر بھی نہیں، اور پاس میرا اصغر بھی نہیں، پردیس ہے اپنا گھر بھی نہیں، پردیس ہے اپنا گھر بھی نہیں، پردیس ہے اپنا گھر بھی نہیں، نہیں دل اپنا بہلا سکتی بابا، بابا تم شام آنا بابا، تم شام آنا بابا، اب ملنے اپنی بیٹی سے، اب ملنے اپنی بیٹی سے، زندان آنا بابا، تم شام آنا بابا، ہے سکینہ ہے معصومہ، ہے سکینہ ہے معصومہ، بڑے مشکل سفر نبھائے ہیں، ہر موڑ پہ پتھر کھائے ہیں، بے جرم تماچے کھائے ہیں، بے جرم تماچے کھائے ہیں،
तमाचे खाए हैं, नई जख्म तुम्हें दिखला सकती बाबा। बाबा तुम शाम आना बाबा, तुम शाम आना बाबा। सकीना है मासूमा, सकीना है मासूमा। मैं घर को बना नहीं आ सकती बाबा। बाबा तुम शाम आना बाबा, तुम शाम आना बाबा। मेरा कुन बाए सारा कैदी, बाकिर सज्जाद भिरा कैदी, मैं आप भी हाँ बाबा कैदी। मैं आप भी हाँ बाबा कैदी, मैं आप भी हाँ बाबा कैदी। मैं रस्सियाँ नहीं खुलवा सकती बाबा। बाबा तुम शाम आना बाबा, तुम शाम आना बाबा। अब मिलने अपनी बेटी से, अब मिलने अपनी बेटी से, जिंदान आना बाबा, तुम शाम आना बाबा। सकीना है मासूमा, सकीना है मासूमा। मैं जब से आपसे बिछड़ी हूँ, बस आपकी याद में रोती हूँ। दिन रात सदाएं देती हूँ, दिन रात सदाएं देती हूँ, दिन रात सदाएं देती हूँ। मैं आपके बिन नहीं रह सकती बाबा। बाबा तुम शाम आना बाबा, तुम शाम आना बाबा। सकीना है मासूमा, सकीना है मासूमा, सकीना है मासूमा, सकीना है मासूमा। तुम शाम आना बाबा। बहुत ज़्यादा गमगीन नोहा था। छोटी सी बच्ची जिनको अपने बाबा जान के सीने पे सोने की आदत हो, और उनके सामने उनके बाबा जान का जो है सर तन से जुदा कर दिया जाए, और उनको कैद कर दिया जाए, जो इतनी लाडों से पली हो, जिनके मुंह के ऊपर तमाचे मारे जाए, उनको कहा जाए कि अब तुम जो है यतीम होगी। और वो बच्ची को ये भी नहीं पता यतीम का मतलब क्या। वो मासूम पूछती है ये यतीम क्या होता है। तो फिर लोग उनको बताते हैं कि अब आपके बाबा नहीं है तो इस वजह से आप यतीम होगी। तो उनके गाल, नन्हे से गालों के ऊपर तमाचे मारे जाते हैं, उनकी इतनी मतलब बाली गिर जाती है, बालियाँ छीनी जाती हैं। और मतलब जब मैंने थोड़ा सा पढ़ा था इनकी शहादत का, बीबी सुगैना के, जब इनको ज़िंदान के अंदर कैद किया गया था, तो इनका ना कहा जाता है कि इतना ज़्यादा इनका जिस्म वो सीधा हो गया था ना, मतलब कि छोटी सी बच्ची को ऊपर जैसे बुढ़ापा आ जाता है ना, बुढ़ापा आ गया था उनका। तो जब उनका जो है जब उनकी शहादत हो गई थी, ज़ाहिर है उनके भी जुल्म सितम इतने ज़्यादा हुए छोटी सी बच्ची के ऊपर, और फिर वो अपने बाबा जान की याद में रोती रहती थी और अकेली। तो कुछ दिनों में उनकी शहादत हो गई थी। तो जब उनको जो है गुस्ल करना देना चाहा, तो उनका जब ज़ाहिर बात है कफन पहनाते हैं, तो जब उनको कफन पहनाने के लिए उनके कपड़ों को हाथ लगाया गया, तो साथ में उनका जो है उनकी स्किन, उनका जिस्म मुबारक जो है वो कपड़ों के साथ अलहदा होना शुरू हो गया था। तो कहा जाता है कि फिर इस वजह से उनके कपड़े भी चेंज नहीं कराए गए थे, कि ये ना हो कि अगर हम लोग कपड़े चेंज करें तो साथ जो है उनका जिस्म भी, उनका मांस जो है वो भी अलहदा हो जाए। और जो रस्सियाँ उनको जुल्म सितम करने के लिए उनके जिस्म के साथ बांधी गई थी, वो रस्सियाँ भी नहीं खोली गई थी कि उनका जिस्म लाशा जो है वो बिखर जाएगा। इस कदर जुल्म हुए थे छोटी सी बच्ची के ऊपर।
تو وہ سب جو ہے ندیم سرور نے اس نوحے کے اندر جو ہے بیان کرنے کی کوشش کی اور ان کا دکھ بتانے کی کوشش کی ہے کہ انہوں نے چھوٹی سی عمر میں بتایا تو پتھر کھائے، گلیوں میں زنجیریں باندھ کر ان کو جو ہے سڑکوں کے اوپر پیدل چلایا گیا، ان کو زندان میں قید کیا گیا، اور وہ وہاں پہ اپنے بابا جان کو یاد کر رہی کہ میرے سے مٹی پہ نہیں سویا جاتا، میں آپ کے سینے مبارک پر سونے کی عادی ہوں، تو میرے سے نہیں سویا جاتا، یہاں پہ آپ مجھے ملنے آئے، مجھے زندان میں ملنے آئے، تو بہت زیادہ دکھی تھا۔ باقی تھوڑا سا مما بتاتی ہیں، مجھے تو اب رونا آ رہا ہے، میں سے بولا نہیں جا رہا۔ بس اسی پہ ان کے صبر پہ جو ہے نا بات کرتے ہیں کہ دیکھیں جتنے ظلم ہوئے، یہ صرف اور صرف اپنے نانا کا دین بچانے کے لیے سب کچھ ہوا، ٹھیک ہے۔ ان کو پتہ تھا کہ ہم نے شہید ہو جانا ہے، تو میری ننھی سکینہ بھی ہے، میری بہن زینب بھی ہے، امام حسن کو، امام حسین شہید کربلا کو سب پتہ تھا، لیکن انہوں نے کسی چیز کی بھی پرواہ نہیں کی۔ آج کل ہوتا ہے اس طرح کی شہادت اگر نظر آ رہی ہوتی ہے یا کوئی مقصد، تو ہم گھر والوں کا سوچتے ہیں، تو ان کو تو نانا کے دین کے علاوہ کچھ بھی یاد نہیں تھا، اور اپنے بچے بھی قربان کر دیا، اپنی جانوں کا نذرانہ دے دیا، اور نانا کا دین جو ہے نا ان کو بچا لیا۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے، تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، تو ملتے ہیں نیکسٹ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔